محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأزواجه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين خيرات في سبيل الله جي موقعے تے ان سیرت جي جلسے میں اللہ تعالی توہائیں اساں کے اچن دی سعادت نصیب فرمایا قرآن پاک جی تہاں اساں سبنی کے زیارت نصیب تھی عالمن بزرگن سیدن جو زیارتوں وارے وارے سان تھن پی اجو کے دور میں ہیڑن محفلن میں او مانو شریک تھیندو جہن جے لائے رب جو فضل شامل حال تھیندو گوٹ وڈا علاقہ شہر پس گردائیوں پر جن کے رب گھوریو جن تے پانجی رحم جی نظر کے انہیں کے چھکے ہیں جلسے میں آن دائیں بزرگن لکھو آدھا کرے کوئی نماز قضا تھی دیا انسانی فطرتہ تھی میں دیو پو او این نچوے تا ماں مجبور ہوں یار مکھو نماز قضا تھی میں چوے تا لائے مکھو کڑو گناہ تھیو جو اللہ پانجی درت مکھے آنو پسند نہ کہو اج بھی جکے ہن محفل میں دوست جانی وانی نہ آیا ہیں سندھی میں چاندان یہ پانچ قسمت تے روان جو اللہ تعالیٰ ہنن کے ہیڑے رحمت دے بارے پروگرام کا پرے رکھے ہوا اللہ ہن دعا تو کہ اللہ تعالیٰ جکے آیا ہن یہ تھوڑا نہ ہے اللہ جے رسول فرمایا تو جہاں پا جگہ تے قرآن پاک پڑھیو ویندو آ قرآن پاک جی تلاوت تھیندی آ انہیں جاتے اللہ جے فرشتن جی وڈیوں جماعتوں اچی ویندو ہن کہن روایت میں یہ بھی آیت ہے آسمان زمین وارو خال چھڑو فرشتہ قرآن پاک بدھن جلا بھرے چھڑی نا باقی تہاں ہی اساں جن جو انتخاب رب کریم کہو ہوئے آہیں تھوڑا پو بھی نہ ہوں اللہ کو دعا تو کہاں اللہ تعالیٰ نے خیر رکھے بھی پانچے طرفاں قبول فرمائے اللہ تعالیٰ انہیں مرحوم ہن دی مغفرت فرمائے اللہ تعالیٰ کہیں جنت الفردوس میں جگہ جان فرمائے مخاگ میں بزرگان دین سائیں پیر کلیم اللہ صاحب سید حبیب اللہ شاہ تقریر کرے ویا مخاباد میں سائیں جن بھی بٹھان انشاءاللہ العزیز انہوں نے موائز حسن کھا بے وہاں مستفیض تھیندہ ماں بھی چند دگالیوں اللہ جے دنال نعمت ماں کے بدھائیں آتا شروعات کہیں تو تہتے تونی تون ہوتے توں ہی توں جاتے جاتے ڈٹھم ہوتے توں ہی توں فرمائیں وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ وہ حِقُّ اللَّهُ تَحَاں سَاں گَڑْوا اَيْنَمَا كُنْتُمْ تَحَاں گھڑا جاتے بھوجو وہ حِقُّ تَحَاں سَاں گَڑْوا تَحَاں جاتے بھوجو تَحَاں گھڑا جاتے بھوجو انہیں شیرہ تھا شروعات کیا تو تھوڑو توجہ